كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. اگر لڑکا لڑکی کا نکاح ہو جائے, رخصتی نہیں ہوئی, تو کیا وہ آپس میں مل سکتے ہیں؟ اس کی بیوی ہے, نکاح کے بعد کی رخصتی کیا ہے؟ وہ تو ایک رواج ہے نا, نکاح کے بعد اس کی بیوی ہے. روزانہ 3 دفعہ سورۃ الرحمن پڑھیں رشتے کے لیے. میرے والد ڈاکٹر خالد مالدے میں کام کرتے تھے, وہ پیشہ ور غوطہ خور تھے. 10 مئی کو وہ تیرنے دریا میں گئے, طوفان اور بارش ہو رہی تھی. میری ماں ان کے ساتھ تھی جو ساحل پر ان کا انتظار کر رہی تھی. میری ماں نے ان کو سمندر میں جاتے ہوئے دیکھا, اور جب وہ آدھے گھنٹے تک واپس نہ آئے تو ان لوگوں سے مدد لی. مالدے پولیس نے ان کو ہیلی کاپٹر اور دوسرے ڈھونڈنے کی کوشش کی 15 دن تک. اس حادثے کو 4 سال گزر چکے, کوئی خبر نہیں ہے. بس ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں, اور کیا ماں یہی ہے کہ فوت ہو گئے. زندہ لوگوں کے لیے طواف عمر علی دعا کریں. میری اہلیہ اور والدہ بھی مار دی, اللہ شفا عطا فرمائے. حالت احرام میں غسل کر لے, کوئی دم نہیں پڑتا. گھر والوں نے نفل نیت عمرے کی پاکستان سے کی, لیکن احرام جدہ ایئرپورٹ پہ باندھا گیا. اگر نیت وہاں سے کر کے آئیں دم نہیں ہے. عورت کا احرام ہوتا ہی کوئی نہیں. صفا مروہ نہ کرنے کی صورت میں دم کا منڈی پہ جا کے ذبح کریں. عمرے کے بغیر صفا مروہ نہیں دوڑی جاتی. صفا مروہ حج میں یا عمرے میں ہوتا. اللہ نے فرمایا من حج اوے تمہارا فلا جناح علیہ ان یطوف بهما, اس کے علاوہ صفا مروہ نہیں دوڑی جاتی. واللہ اعلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد و بارک وسلم.